میں اس بات کو اپنی اخلاقی اور دینی ذمہ داری سمجھتے ہیں کہ دو سفر کی تاریخ گروارہ شہزادی علی اصغر کی مجلس میں جس دوران سے آزادارن ماتندارن میں ایک ذہنی انتشار ہے، میں نہیں چاہتا کہ دور اعظم اس انتشار سے دوچار رہے، اس لیے میں اس کی وضاحت ضروری سمجھتا ہوں کہ جس شہزادے کی مجلس میں نے پڑھی ہے وہ اور ان کی دادی شہزادی کونین اس بات کی گواہ ہیں کہ میرا منشا، میرا انٹینشن یا میری فکر یہ ہرگز نہیں تھی کہ کسی شرعی مسئلے کو سبق کیا جائے یا اس کی توہین کی جائے، بس حقیقت اپنی جگہ پر ہے، خون کا پینا حرام ہے، بہرحال حرام ہے، اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے، جس کو ماننا ہر ایک کے لیے ضروری ہے۔ اب جو خدا میری زبان سے نکلا ہے اسے آپ لفظوں سے لسانی کریں یا یہ کہ خطا لسانی کریں، اس میں پفٹن کریں، جو بھی آپ تصور کرتے ہیں کریں، اس کے لیے میں اپنی اس تخریج سے، اس ایک فقرے سے، اس لیے کہ بات شریعت کی ہو رہی ہے، مسئلہ شریعت کا سبق نہیں ہے، میرا منشا بالکل یہ نہیں ہے، میں اس ایک فقرے سے، صرف اور صرف اس ایک فقرے کے حد تک میں تخریج سے، اس فقرے سے دست بردار ہونے کا اعلان کرتا ہوں، کیونکہ لوگوں کے ذہنوں میں جو ہے وہ کسی طرح کی شک و شبہ اور گنجائش باقی نہ رہے۔ ایک سلوات ارشاد فرمانے، سلوات